ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹ ਪਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਚਿਸ਼ਤੀਆਂ 'ਚ ਪਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸੁਣੋ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਵੀ ਜਾਣਾ,
خواجہ نظام پاک تربیت کرتے رہے خواجہ خسرو پاک دی خسرو جیڑا عاشق رسول ہو جائے نا جیڑا یاد دی صورت دی سیان کر لے مرن تو بعد بھی نہیں مرے وہ مردا نہیں مر بھی جاوے تے مردا تربیت کرتے رہے کرتے رہے کرتے رہے کرتے رہے آخر کی ہویا خواجہ نظام پاک دنیا تو ٹر گیا کہ خواجہ خسرو جڑے سن تجارت کر رہے ہوئے تے کسے نے جا کے دسیا اودوں موبائلاں دا چکر ہی کوئی نہ ہا کسے نے جا کے دسیا خسرو عادت نام ہے تیری گلی میں آنے جانے کا عادت نام ہے تیری گلی میں آنے جانے کا تصور اکل والے آخیا خسرو چھڑ دے مر گیا پیچھا ہٹ جاؤ ساری زندگی مینو رہی جاندے رہی جاندے